शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तानी कौम एक ऐसे दौर से गुजर रही है जो कभी देखा न सुना। आए रोज़ आटे की कीमत, चीनी की कीमत, बिजली की कीमत, और अब सुन रहे हैं कि घरेलू सार्फिन के लिए 35% गैस जो है वो बढ़ाई जा रही है। अभी सर्दियां शुरू नहीं हुई और ये अपना जो है वो खबर लोगों तक पहुंची है, बिजली बनकर गिरी है। तो अब तो ये कहना पड़ता है कि ये पीटीआई की हुकूमत नहीं है, ये पीटीआई का अजाब है जो लोगों पर बिजली बनकर गिरा है। लाखों लोग बेरोजगार हो गए। एक तरफ लाखों लोग बेरोजगार हो गए, दूसरी तरफ 1 करोड़ नौकरियों का वादा, चौथा साल है। लोग बेघर हो गए, 50 लाख घर बनने का नाम नहीं लेते। कर्जा जो हमारे दौर में, पीपल्स पार्टी के दौर में, पाकिस्तान की 72 साल तारीख में सबसे ज्यादा कर्जा लिया गया। चौथा साल है हुकूमत का, एक ईंट नजर नहीं आती। हाँ, अगर नजर आते हैं तो आटा स्कैंडल, चीनी स्कैंडल में अरबों रुपए के खबर नजर आते हैं। पिंडी रिंग रोड में अरबों रुपए के खबर नजर आते हैं। पेशावर मेट्रो बस में अरबों रुपए के खबर नजर आते हैं। और ये कौम डेंगू को भूल गई थी। खुदा के फजल व करम से अपनी हुकूमत में शहबाज शरीफ साहब ने डेंगू का मुकाबला किया अपनी टीम के साथ। मैं बशमूल ये एमपीएस सारे सुबह 6 बजे हम मीटिंग शुरू करते थे और अमली काम होता था। आज मुझे लोगों के मैसेजेस आते हैं, हमारा बच्चा डेंगू से बीमार हो गया, हमारी माँ डेंगू से बीमार हो गई। अद्वियात 400% का इजाफा हो चुका है और ये मामला कहीं थमने वाला नहीं है। ये खतरनाक महंगाई का जो तूफान है ये थमने का नाम नहीं ले रहा और वज़ीर आज़म रोज इजलास बुलाते हैं। तो ऐसे में लोगों के मुंह से निवाला छीन लिया गया है। बीमारों के दवाई जो है उनकी पहुंच से दूर हो गई है। तो इसलिए मैं कहता हूं कि ये इस अजाब से अब अल्लाह ताला जान छुड़ाए। अवामी राब्ता मुहिम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह, पार्लियामेंट में अपना किरदार अदा करेंगे और ये जो सबक बाग दिखाए थे आज वो चिकनाचूर हो गए पीटीआई ने। तो ऐसे पाकिस्तान आगे नहीं चल सकता है। इसके लिए सियासी जमातों को, अवाम को अपना किरदार अदा करना होगा। हमजा साहब ये बताइएगा कि बार बार ये बात की जा रही है कि नून लीग के अंदर 2 बयानिए चल रहे हैं, एक मफामत का बयानिया है, एक मजामत का बयानिया। तो आप किसके साथ हैं, मफामत के साथ या मजामत के साथ? मैं मुस्लिम लीग नून का कारकुन हूँ, बाद में मैं ऑपोजिशन लीडर हूँ। ये मुफामत या मजामत, मुफामत क्या है? मुफामत अपना जो है वो उसका मतलब ये होता है कि 2 साल जेल में चले जाएं। मुफामत का मतलब ये है कि हम सियासी जिद्दोजहद पर यकीन रखते हैं और आने वाले इंतखाबात जो हैं वो शफाफ, मुनसफाना होने चाहिए। हर जमात को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। पिछला इलेक्शन जो 2018 का है वो एक दागदार इलेक्शन है। काली पट्टियां बांधकर हमने अपना जो है ऐवानों में हलफ लिया था कि जमहूरियत की गाड़ी चलती रहे। और आज मैं वाज़े अल्फाज में बताना चाहता हूं कि मुफाहमत का मतलब यह है कि आने वाला इंतखाब जो है वो सबको यकसा प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए ताकि ये जो पहाड़ जैसे मसाइल हैं इसका मुदावा हो सके। हमजा साहब, मरियम नवाज ने कहा है कि आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के गुनाह में वो शरीक नहीं थी, जो शरीक थे उन्हें माफी मांगनी चाहिए। यानी शहबाज शरीफ की जानिब उनका इशारा था, अपने वालिद साहब की जानिब इशारा था। क्या जो शरीक थे उन्हें माफी मांगनी चाहिए? आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का मामला, इस बारे में कोई अभाम नहीं है कि ये फैसला एक्सटेंशन में पार्लियामेंट में वोट देने का मुस्लिम लीग नून की क़यादत का फैसला था और कौमी मुफाद को मलूज़े खातिर रखते हुए ये फैसला किया गया।
اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ درست فیصلہ تھا. میں سمجھتا ہوں کہ قوموں کی زندگی میں ایسے معاملات آتے ہیں جب ملک کی مفاد جو ہے وہ ذاتی مفادات سے بالاتر رکھنا چاہیے. اور میں آپ کی بات کا جواب دوں گا کہ یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت کا فیصلہ تھا. یہ بتا دیں کہ نیب کے جو چیئرمین ہو گئی ہے، بجلی کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، حکومت ناکام دکھائی دے رہی ہے، یہ آپ کا کہنا ہے. لیکن جب آپ کو یاد ہو کہ 2013 میں لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی تو تھوڑے تھوڑے سے احتجاج جو ہوتے تھے ان کو آپ لوگ خود لیڈ کیا کرتے تھے. اگر حکومت ناکام ہو رہی ہے تو اپوزیشن ہی ناکام آپ سمجھتے ہیں حمزہ صاحب کہ میڈیسن کی ادویات کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، لیکن اپوزیشن کسی احتجاج کرتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی. اپوزیشن نے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ احتجاج کیا ہے، اپوزیشن نے ایوانوں میں احتجاج کیا ہے، اور ہم نے موقع دیا ہے تاکہ یہ لوگ ایکسپوز ہوں. آج بھی اپنا جو ہے وہ مہنگائی کی بات سب سے پہلے ہوتی ہے، کیونکہ یہ پاکستانی قوم کا مسئلہ نمبر 1 ہے. الجھایا جاتا ہے فلاں نے کرپشن کی، فلاں نے کرپشن کی. اس حکومت نے بھی کرپشن کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں. آج میں بڑی ذمہ داری سے آپ کو کہتا ہوں کہ ایوان وزیر اعلیٰ میں سودے ہوتے ہیں اور بیوروکریٹس کو اپنا نئی نئی پوسٹنگز دی جاتی ہیں. یہ ایک میوزیکل چیئر کا سلسلہ بن گیا ہے پنجاب حکومت. پلے کچھ نہیں ہے، فلاں کو یہاں پروموٹ کر دو. ایک ایک دن میں 18 کمشنر اپنا جو ہے وہ ان کا تبادلہ ہو جاتا ہے. چیف سیکرٹریز ہوں، آئی جی پنجاب ہو، چپڑاسیوں کی طرح ان کا تبادلہ ہوتا ہے. تو پھر مینار پاکستان میں اور باقی جگہوں پر جو آج کل ریپ کے واقعات اتنے عام ہو چکے ہیں، اور یہ حکومت لا اینڈ آرڈر میں بھی بری طرح ناکام ہو چکی ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ رشوت دے کر پولیس افسران کو لگایا جاتا ہے. تو یہ تو آوے کا آوا بگڑ چکا ہے. سڑکیں جو ہیں وہ ٹوٹی ہوئی ہیں، میٹرو بس کے ملازمین احتجاج کرتے ہیں، اور آپ جو ہے آپ کو اپنا جو ہے احساس تک نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی کوئی کورونا پالیسی نہیں ہے اس حکومت کی جس کی بنا پر آپ کو ریڈ لسٹ میں ڈالا جاتا ہے اور پیسے دے کر جو ہے وہ سرٹیفکیٹ بن جاتے ہیں. میں آج بھی آپ کو بتا رہا ہوں، یہ کہتے ہیں حکومتی وزراء کہ جی مہنگائی پوری دنیا میں ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جنوبی ایشیا میں پاکستان میں مہنگائی سب سے زیادہ ہے. جنوبی ایشیا میں پاکستان کی جو اکانومی ہے سب سے زیادہ زمیں بوس ہو چکی ہے. روپیہ آپ کو پتا ہے کہ اپنی حدوں کی گراوٹ پر چھو چکا ہے. ڈالر 170 روپے کا ہو چکا ہے، اور ابھی اسٹیٹ بینک نے انٹرسٹ ریٹ بڑھائے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ چاہے گورننس ہو، چاہے ڈیلیوری ہو، اور چاہے خارجہ پالیسی ہو، چاہے اکانومی ہو، یہ حکومت بری طرح ناکام ہو چکی ہے. چیئرمین کی تقرری کے حوالے سے جو ہے اپوزیشن کا آئینی حق ہے ان سے مشاورت کی جائے، لیکن حکومت کہتی ہے کہ کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ کسی ملزم سے یہ پوچھا جائے کہ تفتیشی کون ہوگا. اور مجھے یہ بتائیں کہ فارن فنڈنگ کیس میں الزام کس پہ ہے، اور ہیلی کاپٹر کیس جو ہے اس کا ملزم کون ہے؟ عمران نیازی ہے نا. تو یہ دوگلی پالیسی نہیں چلے گی. اب بنی گالا کا جو محل ہے وہ چند لاکھ روپے دے کے ریگولرائز ہو جاتا ہے. غریب کی جھونپڑی جو ہے وہ ناجائز تجاوزات کا الزام لگا کر گر جاتی ہے. اس کی ساری زندگی کی جمع پونجی آپ خراب کر دیتے ہیں، اور پھر ریاست مدینہ کا نعرہ لگاتے ہیں. خدا کا خوف کریں. اور میں اب سمجھتا ہوں ایک مسلمان کے ناطے کہ اس قوم نے پورا موقع دیا ان کو اپنے ایجنڈے پہ کام کرنے کے لیے، لیکن آج غریب کے تن کا کپڑا تک اس حکومت نے چھین لیا ہے. مہنگائی آسمان کی حدوں تک چھو رہی ہے. تو آج ہر پاکستانی پریشان ہے، ہر کاروباری پریشان ہے، اور دنیا بھی آپ کے جھوٹ کو اب نہیں مانتی ہے. مجھے اپنا جو ہے نا بڑا افسوس ہے ایک پاکستانی کے ناطے کہ نیوزی لینڈ کی ٹیم بھی چلی گئی، اپنا جو ہے وہ انگلینڈ کی ٹیم چلی گئی. مجھے تکلیف ہے، میں بھی کرکٹ میچ شوق سے دیکھتا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کے پولرائزڈ ماحول میں
اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ غریب آدمی جس کے بچوں کے پاس روٹی نہیں ہے، جس کے پاس اپنی ماں کے لیے دوائی نہیں ہے، ہم سب کو سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھ کر اس پاکستان کا سوچنا چاہیے اور اس حکومت کے ہوتے ہوئے اتفاق، اتحاد، یگان کا چاہے پارلیمنٹ میں ہے چاہے پارلیمنٹ کے باہر ہے، اس کی توقع رکھنا اب کام ہے۔